بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، پیشاب روکنے سے گردے فیل ہو سکتے ہیں۔ رات کو الٹا سونے سے مردانہ طاقت میں کمی آتی ہے۔ زیادہ گرم چیز کھانے سے بال جلدی سفید ہو جاتے ہیں۔ گرم چائے پینے سے دل کمزور ہوتا ہے۔ تکیے کے بغیر سونے سے کمر میں مضبوطی آتی ہے۔ گیلے توے پر روٹی پکانے سے روٹی کچی نہیں رہتی۔ توے پر تھوڑا سا نمک لگانے سے روٹی نہیں پھٹتی۔ عورت کے پلو سے فاختہ کا پر باندھ دو، گھر میں بے تحاشا دولت آئے گی۔ امرود کے بیج کھا کر ہم استری کرنے سے حمل جلدی ٹھہرتا ہے۔ نہار منہ لہسن کی خوشبو سونگھنے سے چہرے پر جھریاں نہیں پڑتی۔ زیتون کے تیل میں اجوائن ڈال کر دانتوں پر لگانے سے دانت کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ حمل گرنے کا خطرہ ہو تو اسب گول میں بادام ڈال کر کھا لو۔ رات کو آم کھانے کے بعد دودھ پینے سے نیند اچھی آتی ہے۔ نیم کے پتوں کے تیل کی مالش جوڑوں کے درد میں مفید ہوتی ہے۔ دودھ کی ملائی میں چینی ڈال کر کھانے سے دماغ کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ کریلے کی خوشبو سونگھنے سے خون صاف ہوتا ہے۔ ہفتے میں 2 کھجوریں کھانے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ گرم روٹی مچھلی کے ساتھ کھانے سے پیٹ میں کیڑے پیدا ہوتے ہیں۔ جب بھی گھر میں گوشت بنائیں تو گوشت کی ہڈیاں باہر پھینکا کریں۔ ہڈیاں گھر میں پڑے رہنے سے جنات آ جاتے ہیں۔ چلغوزہ کھانے سے جلد نہیں پھٹتی۔ بینگن کھانے سے پیشاب کھل کر آتا ہے۔ زیرہ کو ہاتھ پر رکھ کر مسلنے سے ہاتھ کالا ہو جائے تو زیرے میں ملاوٹ ہے۔ اخروٹ کھانے سے پھلبھری کے سفید داغ ختم ہو جاتے ہیں۔ ہنسنا دماغ میں پیدا کرنے والے کیمیائی مادوں کو ختم کرتا ہے۔ چقندر کے پتوں کو پانی میں ڈال کر ابال لیں اور اس پانی سے سر دھو لیں، سر کی خشکی ختم ہو جائے گی۔ گنے کی گنڈیریاں چوسنے سے جرکان کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ مٹر پکاتے وقت اگر دیچکی میں دانوں کے ساتھ 2-3 مٹر کے چھلکے بھی ڈال دیں تو مٹر کا رنگ پکنے کے بعد بھی سبز رہے گا۔ دودھ گاڑھا کرنے کے لیے اس میں چند دانے کشمش ملا دو، دودھ گاڑھا ہو جائے گا۔ پالک کھانے سے پٹھے مضبوط ہوتے ہیں۔ مصری کا استعمال یادداشت کو بہتر بناتا ہے۔ نہار منہ ادرک کی خوشبو سونگھنے سے فالج کی بیماری نہیں ہوتی۔ صبح کو کمر پر لہسن کا تیل لگانے سے کمر کے موہرے طاقتور ہوتے ہیں۔ گلا بیٹھ جائے تو صبح کے وقت زیتون کے تیل سے گردن کی مالش کریں۔ کان کے نیچے خارش کرنے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ دائیں ہاتھ پر خارش کرنے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ بادام کھا کر سونے سے یادداشت تیز ہوتی ہے۔ گائے کی چربی کھانے سے موشن رک جاتے ہیں۔ موشن نہ رک رہے ہوں تو چنے کی دال میں دہی ملا کر کھا لو۔ تربوز کھانے سے دل کے وال مضبوط ہوتے ہیں۔
ریڑھ کی ہڈی میں درد ہو تو تربوز کے بیج چبانے سے درد رک جاتا ہے۔ سردیوں میں کھانسی، نزلہ زکام اب کبھی نہیں ہوگا۔ آدھی چمچ پسی ہوئی دار چینی 1 کپ پانی میں ابالیں، 2-3 جوش آنے پر اتار لیں، دیچکی پر ڈھکن رکھ دیں۔ تھوڑی دیر بعد پیالہ میں ڈالیں اور 1 چمچ شہد ملا لیں، نیم گرم پی لیں اور سو جائیں۔ نزلہ زکام کے لیے بہترین چیز ہے۔ زیرے کے چند دانے چبانے سے نیند جلدی آتی ہے۔ کریلے کی سبزی کھانے سے پیٹ کی بیماریاں نہیں ہوتی۔ بدن میں الرجی ہو جائے تو نیم کے پتے پانی میں ابال کر پی لو۔ روٹی کھا کر 1 پتا نیم کا چبا لیا جائے تو کھانا جلدی ہضم ہو جاتا ہے۔ پانی میں لیموں نچوڑ کر نہانے سے وزن کم ہوتا ہے۔ پانی میں تخم ملنگا ڈال کر پینا بلغم کو ختم کرتا ہے۔ کھانا ہاتھ کے ساتھ کھانے سے کھانا جلدی ہضم ہوتا ہے۔ کینو کھانے سے چہرے کی جھریاں ختم ہوتی ہیں۔ کیلے کا چھلکا دانتوں پر مسلنے سے دانت صاف ہو جاتے ہیں۔ اگر بروقت لیکوریا کی بیماری کا علاج نہ کیا جائے تو یہ بانجھ پن کی بیماری کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ دل کی دھڑکن بے قابو ہو رہی ہو تو پستہ کھا لو، اپنے لیول پر ہی آ جائے گی۔ ناخن کھانے والی عورت شادی کی شوقین ہوتی ہے۔ میک اپ زیادہ استعمال کرنے سے کینسر کی بیماری آتی ہے۔ اگر کھانے میں نمک زیادہ ہو جائے تو تھوڑا سا سرکہ ڈال دیں۔ ناشتے میں انڈے کا استعمال موٹاپے کو کم کرتا ہے۔ ہارٹ اٹیک کے مریض کو غصہ دلانے والی باتیں نہ کیا کریں۔ جو لوگ زیادہ غصہ کرتے ہیں ان کی قوت مدافعت کم ہو جاتی ہے۔ سینے میں درد ہو تو وکس سے مالش کرنے سے آرام ملتا ہے۔ ویکس کی پاؤں پر مالش کرنے سے تھکن دور ہو جاتی ہے۔ زلزلے کی سب سے پہلے خبر سانپ کو ہوتی ہے۔ گرم پانی میں شہد ملا کر پینے سے گردے کی بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ آملہ کا مربع کھانے سے جگر کی گرمی دور ہوتی ہے۔ نہار منہ مصری کی ڈلی چوسنے سے مردانہ طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔